उरूज, आज तुम तैयार रहना, दावत है एक। मैं जैसे ही दफ्तर से घर आया, किचन में काम करती बीवी को दावत के मुतालिक बस थोड़ा सा यही जुमला बोलकर वॉशरूम में घुस गया, क्योंकि मुझे मालूम था कि अगर ज़्यादा देर बाहर रुका तो वो मुझसे सवालों जवाब करेगी। इसलिए मैंने वॉशरूम में बंद होना ज़्यादा बेहतर समझा, ताकि तन्हाई में अपने दिमाग को दौड़ाऊं और बेहतर तौर पर बात बनाकर बीवी को सुना दूं। जब मैंने उसे दावत पर जाने का बोला तो उसके चेहरे पर छाया शिकनों का जाल बआसानी देखा जा सकता था, जैसे वो समझी नहीं या पूछने वाली थी किसकी दावत। और यही वो सवाल था जिससे बचने के लिए मैंने खुद को कुछ देर के लिए तनहा कर लिया। मैं तो अजीब फंसा था, लेकिन बेहतर यही था कि बीवी के सामने ही बेइज्जती हो जाए जो होनी है, ना कि दफ्तर में लोगों के सामने, जिन्होंने खास तौर पर मुझे अपनी बीवी को दावत में लाने का बोला था। शायद मैं इस बात से इनकार कर देता, मगर मेरे लिए ये नामुमकिन था, क्योंकि उस दावत में तमाम मर्दों की बीवियां भी आ रही थीं। ऐसे में अगर मैं इनकार करता तो सब लोगों के सामने मैं मरकज़े निगाह होता और हर कोई मुझसे बारी बारी अपनी बीवी को ना लाने की वजह पूछता, जो मैं बताने से कासिर था। तकरीबन आधा घंटा खूब सोच समझकर मैं बाहर निकला तो खाने की मेज़ पर खाना लगा हुआ था और उरूज वहाँ बर्तन जोड़ रही थी। उसने मुझे एक नज़र देखा और फिर से अपने काम में मशगूल हो गई। मैं भी चुपचाप जाकर सरबराही कुर्सी पर बैठ गया। 5 मिनट बाद ही खाना लगाने का काम मुकम्मल हुआ तो हम दोनों मियाँ बीवी पुरसकून होकर खाना खाने लगे। हमारे घर में यह असूल था कि खाने के वक्त कोई बात नहीं होगी, खाना हमेशा खामोशी में खाया जाएगा। मगर आज मुझे अपना ही बनाया गया ये असूल बुरा लग रहा था। मैं चाहता था उरूज मुझसे दावत के मुतालिक पूछे तो मैं उसको तफसीलात बताऊं, मगर खैर मैंने जल्दी जल्दी 2-4 नवाले खाकर ही खाने से हाथ खींच लिया। मगर उरूज तहम्मुल और सुकून से खाती रही। मुझे उसे देखकर उलझन हो रही थी। दिल चाह रहा था सभी कुछ उसे खुद बता दूं, मगर अना भी किसी चिड़िया का नाम है। जब तक वो मुझसे नहीं पूछती मैं उसे कैसे बता सकता था। सो चुपचाप मेज़ से उठकर कमरे में चला गया और उरूज को चाय का बोल दिया। मेरे कमरे में जाने के तकरीबन पौन घंटे बाद वो चाय लाई और फिर दोबारा से किचन की साफ सफाई करने चल दी। अब मेरे सब्र का पैमाना लबरेज हो गया था। मैंने खुद ही उसे आवाज़ देकर बुला लिया। वो कमरे में आई तो मैंने उसे बोला कि मुझे तुमसे ज़रूरी बात करनी है। मेरी बात पर वो आराम से सोफे के किनारे पर टिक गई। वो ऐसी ही थी, हर काम तहम्मुल और खामोशी से करने वाली। उसे मैं कुछ भी कह देता तो वो जवाबन ये नहीं पूछती थी कि आपने ऐसा क्यों कहा या मैं ऐसा क्यों करूं, मेरा दिल नहीं चाह रहा। वो सही मानों में अल्लाह मियाँ की गाय थी, जिसे जो हुक्म दे दिया जाता वो उसे पूरा करने की हर मुमकिन कोशिश करती थी। उरूज, मैंने कुछ कहा था तुम्हें, तुमने कोई जवाब ही नहीं दिया। एक दावत पर जाने का बोला था। मैंने ज़रा नरम लहजे में कहा, क्योंकि जानता था उसे जवाब देने का मौका दिए बगैर ही मैं वॉशरूम में बंद हो गया था। जी ठीक है, तैयार रहूँगी। उसने सिर्फ इतना कहा, मगर मैं चौंक गया और पूछा, तुम्हें कोई एतराज़ नहीं? इस बात पर वो मेरी आंखों में देखते हुए बोली, आपने सलाह नहीं मांगी थी, आपने सिर्फ हुक्म दिया था कि तैयार रहना, एक दावत में जाना है, तो मैं वही पूरा कर रही हूँ। उस लम्हे मेरा दिल किया उरूज के आगे बढ़ के एक थप्पड़ लगा दूँ। जितना मैं उसे अपने साथ मिलाकर चलने का सोचता, इतना ही वो पीछे रहने की कोशिश करती। वो अच्छी खासी पढ़ी लिखी थी, मगर उसमें एक बात भी पढ़े लिखों वाली नहीं थी। मैं ऐसी बीवी चाहता था जो मेरे शाना बशाना चले, मगर उरूज मेरी हर उम्मीद को तोड़ रही थी। खुद पर बमुश्किल जब्त करते हुए मैंने कहा, अच्छा चलो, तुमसे मशवरा मांग रहा हूँ, चलोगी तुम मेरे साथ दावत पर? इस बार उसके चेहरे पर भी एक शगुफ्तगी खिलती दिखाई दी और वो मुस्कुरा कर बोली, आप जानते हैं ना मैं पर्दा करती हूँ, शरई पर्दा। फिर दावत में आपके जानने वाले भी होंगे, दोस्त भी होंगे, तो मैं अगर वहाँ शरई पर्दे को कायम करके चली भी गई तो लोग आपको कुछ बुरा भला ना कहें, क्योंकि आजकल फैशन का दौर है, पर्दे का दौर नहीं। उसकी बात बिल्कुल दुरुस्त थी और यही सोच मेरी थी, मगर मैं उसे अपने साथ किसी भी फंक्शन में कभी नहीं लेकर गया था। इस मर्तबा भी शायद ना लेकर जाता अगर दोस्तों की जानिब से सख्त इसरार ना होता। वो समझते थे कि मेरी बीवी बिल्कुल भी खूबसूरत नहीं है, इसीलिए मैं उसे उन लोगों से नहीं मिलवाता हूँ। मगर ऐसा नहीं था, मैं सिर्फ उरूज के शरई पर्दे की निस्बत उसे कहीं नहीं लेकर जाता था, वरना देखा जाए तो उरूज बहुत हसीन थी। ऐसा हुस्न मैंने उसके अलावा किसी के पास भी नहीं देखा था। उसे एक मर्तबा देखो तो दिल करता बंदा देखता ही रहे। हाँ, इसी बात की वजह से ही तो आज तक तुम्हें कहीं बाहर नहीं लेकर गया था, मगर अब मजबूरी है। मैंने देखा इस बात पर उरूज का चेहरा पल भर में बदला था और उसके चेहरे पर छाया मलाल मैं बाआसानी देख और पढ़ सकता था, जिस पर लिखा था कि दुनिया की तो खैर है, मगर कम अज़ कम आपको तो मेरे पर्दे की कदर करनी चाहिए। इस बात को मैंने नज़रअंदाज किया और मज़ीद कहने लगा, ये हमारा एनुअल फंक्शन है और दोस्तों का इसरार है कि इस मर्तबा सब इंजीनियर्स की बीवियाँ फंक्शन में आएँ और एक दूसरे से उनके ताल्लुकात मज़ीद अच्छे हों। मैं इतना बोलकर चुप कर गया। दूसरी जानिब वो भी किसी गहरी सोच में थी। अगर आप कहते हैं तो मैं चली जाऊंगी, उरूज ने मध्यम लहजे में कहा, गोया वो सिर्फ मेरी बात मान रही हो, उसका अपना दिल रत्ती बराबर नहीं कर रहा। हाँ यार, जाना तो पड़ेगा, अब वादा करके आया हूँ सबसे, तुम बस तैयार रहना अच्छी तरह। एक मर्तबा बस चली जाओ और सबके मुंह बंद हो जाएंगे, वरना उनको लगता है मैं तुम्हारी कदर नहीं करता या तुम खूबसूरत नहीं हो, इसीलिए तुम्हें घर में छुपा कर रखा हुआ है।
मेरी बात पर वो एकदम से चौंक गई और गर्दन उठाकर मुझे देखते हुए बोली, तो क्या मतलब आप वहाँ मेरी खूबसूरती दिखाने जा रहे हैं? उसने कभी भी किसी मामले में बहस नहीं की थी। ये ऐसा पहली मर्तबा था और मुझे गुस्सा आ रहा था, लेकिन सब्र का दामन थामे मैंने नरम लहजे को बरकरार रखते हुए कहा, हाँ तो इसमें बुरा ही क्या है? उन्हें भी इल्म हो जाएगा कि मेरी बीवी इस दुनिया की हसीन तरीन औरत है। लेकिन मुझे अपनी खूबसूरती किसी को नहीं दिखानी, और आप जानते हैं मैं पर्दा करती हूँ, शरई पर्दा। ऐसे सिर्फ आपके एक कमिटमेंट के लिए अपना पर्दा नहीं खोल सकती। वो शौक में दिखाई दे रही थी। मैं मानता था शुरू दिन से ही वो शरई पर्दा करती है। मैंने नहीं देखा कि शादी के बाद वो किसी नामहरम से मिली हो या उसके सामने बगैर पर्दे के गई हो। और मुझे शुरू शुरू में उसकी ये बात अच्छी लगती थी, लेकिन बाद में उलझन होने लगी। किसी भी शादी ब्याह में अक्सर तो वो जाने से ही इनकार कर देती, लेकिन अगर चली भी जाती तो बुरके में जाती। मेरी ख्वाहिश ही रही कि उरूज भी बाकी औरतों की तरह मुझसे फरमाइश करके फैंसी कपड़े बनवाए, लाड करे कि शॉपिंग नहीं करवाते वगैरह वगैरह। ऊपर से हमारे बच्चे भी नहीं थे कि चलो उनके ही मुस्तकबिल में पैसा इस्तेमाल हो जाता। मेरी बीवी तो चुपचाप बस घर के काम निपटाए जाती। उसे ना पैसा चाहिए था और ना ही उसकी कोई फरमाइश थी। यहाँ तक कि वो सब्जी भी अपनी मर्जी से नहीं पकाती थी। जो उसे ला देता वो पका लेती, नहीं तो इसरार नहीं करती थी। मैंने अक्सर उसे समझाया था कि तुम में बीवियों वाली कोई बात ही नहीं, तुम लड़ा करो, बहस किया करो, मगर वो बस मुस्कुरा देती। अलबत्ता इन बातों पर कभी भी अमल पैरा नहीं हुई थी। जबकि मैं पैसा कमा कमा कर पागल हो गया था। समझ नहीं आता था इस पैसे को लगाऊं कहाँ पर। मैंने घर में मुलाजिमा रखने की बात की तो वहाँ भी उरूज ने इनकार कर दिया। बिल आखिर 5 साल बाद मैं समझ गया था कि मेरी बीवी में खुद फैसला करने की सलाहियत नहीं है। वो ज़बान होने के बावजूद चुप रहना ज़्यादा पसंद करती है। उसे ख्वाहिशात करने का शौक़ नहीं है। उसे जो दोगे वो ले लेगी, कभी भी उस बात से इनकार नहीं करेगी। दफ्तर में जब कोई दोस्त अपनी बीवी के मुतालिक बातें करता तो मेरा दिल अंदर से धुआं धुआं हो जाता और मैं बेजुबान शिकवा करता कि या खुदा, मुझे भी अगर ऐसी बीवी मिल जाती तो क्या था। बेशक वो खूबसूरत ना होती, बेशक वो मोटी होती, चाहे कुछ भी होता, मुझे भी एक ऐसे साथी की ज़रूरत थी जो मेरे साथ हर बात कर सके, हंसी मजाक करती, मुझे रोक टोक लगाती, उससे बात करके मज़ा आता। चाहे वो जैसी भी होती मगर उरूज की तरह ना होती, जो एक इंसान होने के बावजूद मशीन की मानंद हर काम सर अंजाम देती रहती। उसे खड़े होने को बोला तो वो खड़ी हो जाती, टाइम पर खाना पानी सोना हर काम वक्त पर होता। और मज़ीद उस पर अगर कभी उसे अपने साथ बाहर ले जाओ तो 6 गज़ का बुर्का पहनकर पीछे पीछे चलने लगती। लेकिन आज थोड़ा रूटीन के बरक्स हुआ था। जब मैंने दावत पर उरूज की खूबसूरती दिखाने की बात की तो उसकी आंखों में शेरनी की मानंद झपट थी, जिसे देखकर मैं चौंक गया। ऊपर से उसकी बहस के पर्दा नहीं उतार सकती। मुझे ये सब अच्छा लगना चाहिए था क्योंकि मैं हमेशा इसी छोटी मोटी लड़ाई तकरार की ही तो ख्वाहिश करता था, मगर मुझे गुस्सा आ रहा था। शायद इतने साल से उसे अपने हुक्म का गुलाम बने देख मेरी बर्दाश्त से बाहर था कि वो मुझे किसी बात का जवाब दे या फिर उस पर बहस करे। जो मैं सोचता था कि कभी ये मौका आया तो एंजॉय करूँगा, और आज जब वो मौका आया तो मुझे बहुत बुरा लग रहा था। बस मेरे जहन में यही बात थी कि जो हुक्म मैं दूँ उरूज सर झुका कर मान ले। मैंने अपनी बीवी से कहा कि जो मैं कह रहा हूँ वैसा ही होगा। तुम दावत पर जाओगी और पर्दा नहीं करोगी, वहाँ सबसे अच्छी तरह मिलोगी, बस इसके अलावा मैं कुछ नहीं कहूँगा। इतना बोलकर मैं बिस्तर पर दराज हो गया, मगर उरूज के चेहरे की उड़ती हवाइयाँ साफ देख सकता था। चंद लम्हे बाद ही उसके चेहरे पर टूटे कांच से बिखरे थे, गोया उसका मान और एतमाद दोनों ही किरची किरची हो गए। उसने जवाबन कुछ भी नहीं कहा और बर्तन उठाकर किचन में चली गई। वहाँ उसे बहुत वक्त लगा, शायद सफाई में मसरूफ़ थी, मगर जब कमरे में वापस आई तो उसका चेहरा धुला धुलाया था और आंखें सूजी हुई थीं। साफ जाहिर था वो रो कर आई है। मैंने उससे रोने की वजह नहीं पूछी क्योंकि मैं अच्छी तरह जानता था कि क्या बात है, लेकिन उलझन मुझे इस बात पर हो रही थी कि एक पर्दा ना करने से क्या क़यामत आ जाएगी भला। वैसे भी फ़ायदा इसमें उरूज का ही होगा, लोगों को उसकी खूबसूरती का इल्म होगा और लोग उसे सराहेंगे, मगर उल्टा ये रो क्यों रही है। खुद पर काबू पाते मैंने फिर से वही सवाल दोहराया जो कुछ देर पहले खाने की मेज़ पर दोहराया था। तुमने कोई जवाब नहीं दिया, और इस मर्तबा उरूज ने मुझे ऐसी निगाहों से देखा कि मैं अपने आप में ही कट के रह गया। आपने हुक्म दिया था तो मैं चली जाऊंगी, बुरके में नहीं जाऊंगी, अपनी मुकम्मल जीनत के साथ जाऊंगी, क्योंकि आपका हुक्म मानना मेरा फ़र्ज़ है। लेकिन एक बात याद रखें कि इस सब का जवाब क़यामत के रोज़ आपको देना होगा, और अगर कभी कुछ बुरा हुआ तो उसके ज़िम्मेदार भी आप खुद होंगे। इतना बोलकर वो बाहर चली गई और मैं भी उस पर 4 हरफ भेजकर वापस से काम में मसरूफ़ हो गया। खैर, यहाँ दोस्तों में तो मेरा भरम कायम रह जाएगा, लेकिन बात का ख्याल आते ही मैंने इन सब बातों को अपने दिमाग से झटक दिया कि बाद की परवाह कौन करता है, सब आज के लिए जीते हैं, तो मुझे भी अपने आज पर ही तवज्जो मरकूज़ रखनी चाहिए। उस वक्त तो जैसे तैसे मैंने खुद को समझा लिया, लेकिन जैसे ही सोने के लिए लेटा उरूज की हिसाब किताब वाली बात ने फिर से मुझे आन जकड़ा। मैंने लाख कोशिश की मगर सो नहीं पाया। पूरी रात करवटें बदलता रहा, जबकि दूसरी जानिब उरूज भी बिस्तर पर लेटी सूं सूं कर रही थी, गोया वो भी जाग रही थी, उसे भी चैन नहीं पड़ रहा था।
ایک دم سے میرے دل پر بہت سا بوجھ آن گرا کہ میں نے ایک تو اپنی بیوی کو گناہ پر مائل کیا ہے اور دوسرا اپنے گناہ پر ڈھیٹ بن کر بیٹھا ہوں، جبکہ وہ مظلوم تو میرے سامنے فریاد بھی نہیں کر رہی۔ اس سے پہلے کہ میں اپنے کہے گئے جملوں پر پچھتاووں کا مزید شکار ہوتا، ایک ہوا کا جھونکا آیا اور مجھے اپنے ساتھ نیند کی وادیوں میں لے گیا۔ یہ سب سوچنے سے آدھا گھنٹہ پہلے میں شدید بے چینی کا شکار تھا، لیکن بعد میں میرے گناہ پر نیند غالب آ گئی اور مجھے اپنے پچھتاوے پر بھی پچھتانے کا موقع نہیں ملا۔ صبح اٹھا تو ذہن بہت بوجھل تھا، دفتر سے بھی دیر ہو رہی تھی، سو عروج سے کوئی بات کیے بغیر دفتر چلا گیا۔ وہاں سارا دن اپنے کاموں میں اس قدر منہمک رہا کہ گھر فون کرنے کا بھی وقت نہیں ملا۔ ہمارے دفتر کا فنکشن اگلی شام میں تھا۔ دوپہر تک میں دفتر کے کاموں میں الجھا رہا۔ اس وقت میرا دوست جلدی چھٹی لے کر گھر جانے لگا تو میں نے پوچھا، خیریت، آج جلدی گھر جا رہے ہو؟ جس پر وہ ہنس کر بولا کہ یار کل تو فنکشن ہے اور میری بیوی نے اتنے سارے جوڑے ہونے کے باوجود جان کھائی ہوئی ہے، شاپنگ کروا دو، تو بس اسی لیے جا رہا ہوں۔ ویسے آپس کی بات ہے، اسی نوکری کی وجہ سے تو ہمارے گھر چلتے ہیں، تو بھائی ہماری بیویوں کا بھی حق ہے، وہ باقی موقعوں پر اچھی دکھے یا نہ دکھے، کم از کم ہمارے اینول ڈنر پر تو انہیں بہت اچھا دکھنا چاہیے، ویسے بھی بندے کی ٹور بنتی ہے۔ آخر میں وہ مجھے آنکھ مار کر ہاتھ میں گاڑی کی چابی گھماتا جا چکا تھا اور پیچھے میں خود کو ہی کوستا رہ گیا کہ یہ خیال مجھے کیوں نہیں آیا۔ عروج کے پاس تو ایسے کوئی بھی کپڑے نہیں جو وہ فنکشن پر پہنے، وہ تو شادیوں پر بھی بلا وجہ کپڑے نہیں بناتی۔ میں نے بھی جا کر مینیجر سے شارٹ لیو کی بات کی تو وہ غصے میں آ گیا، لیکن میں نے آج تک شارٹ تو کیا نارمل بھی کبھی دفتر سے چھٹی نہیں کی تھی، سو اسی بات پر اس نے مجھے چھٹی کرنے کی اجازت دے دی۔ میں ہوا کے گھوڑے پر سوار جلدی سے گھر پہنچا تو عروج مشین لگا کر کپڑے دھو رہی تھی۔ اسے میں نے جلدی سے تیار ہونے کا بولا اور کہا میں تمہیں شاپنگ کروانے جا رہا ہوں۔ اس کے چہرے پر حیرت تھی، جسے بھانپتے ہوئے میں نے کہا کہ کل کے فنکشن کے لیے تمہارے پاس ایسے کوئی بھی کپڑے نہیں جو تم پہن کر جا سکو، اسی لیے میں نے سوچا آج تمہیں دل کھول کر اچھی سی شاپنگ کروا دوں۔ میری بات پر وہ کچھ بھی نہیں بولی اور اپنے کپڑے تبدیل کر کے چادر لے آئی۔ میں نے اس کے چہرے پر کوئی جذبہ یا کوئی تاثر تلاش کرنا چاہا، مگر اس کا چہرہ ایک دم بالکل سپاٹ تھا، یہاں تک کہ میں اس سرد چہرے سے کوئی بھی اندازہ لگانے میں ناکام رہا۔ میں نے اس سب کو نظر انداز کیا اور گاڑی نکال لی، کیونکہ اب جو فیصلہ میں کر چکا تھا اس سے پیچھے ہٹنا میرے لیے ناممکن تھا۔ سو حالات یا بیوی کا موڈ اچھا ہو یا برا، اب وہی ہونا تھا جو میں کہہ چکا تھا۔ چاہے کوئی مجھے گناہ سے ڈرائے یا حساب کتاب سے، وہ بہت بعد کی باتیں تھیں۔ فی الحال تو میرے لیے کل کا ڈنر اہم تھا، جہاں مجھے اپنی بیوی کے حسن کو دکھانا تھا کہ وہ کس قدر حسین ہے، گویا اس کا تعلق انسانوں سے نہیں کسی اور ہی مخلوق سے ہو۔ ہم 1 گھنٹے بعد ہی شہر کی سب سے اچھی مارکیٹ میں کھڑے تھے، مگر عروج بس چپ چاپ دکانوں میں چلتی جا رہی تھی، گویا زبردستی وہاں لائی گئی ہو۔ جب کافی دیر بعد بھی اسے اپنے لیے کچھ بھی پسند نہیں آیا تو میں نے خود ہی آگے بڑھ کر اس کے لیے ایک نفیس سی سیاہ ساڑی پسند کر لی۔ اسے میری پسند پر کوئی اعتراض نہیں تھا، میرے پوچھنے پر اس نے محض اس بات میں سر ہلا دیا، گویا اب اسے کسی شے سے بھی فرق نہیں پڑتا۔ خیر فرق تو پہلے بھی نہیں پڑتا تھا، مگر اب وہ حقیقت میں ایک سرد انسان کی مانند ہو گئی تھی، جس کے نہ کوئی فیصلے تھے اور نہ ہی جذبات۔ ساڑی کے ساتھ میں نے اسے ہائی ہیلز بھی دلوا دیں اور کچھ میچنگ جیولری کے بعد ایک میک اپ والی دکان پر لے آیا، مگر وہاں میک اپ کی اتنی ساری ورائٹی دیکھ کر ایک لمحے کے لیے تو میرا دماغ چکرا کر رہ گیا۔ عروج تو خود بھی وہاں بس سمن بکمن بن کر کھڑی تھی، نہ اس نے کبھی میک اپ کیا تھا اور نہ ہی اس کے پاس موجود تھا۔ سو میں نے فیصلہ کیا کہ بلا وجہ عروج کے ساتھ سر کھپانے سے بہتر ہے کل اسے پارلر سے ہی تیار کروا لیا جائے۔ یہ سوچ کر میں مطمئن ہو گیا اور پھر کچھ شاپنگ اپنے لیے کر کے ہم واپس آ گئے۔ واپسی پر بھی وہ چپ تھی، کوئی بات نہیں، کچھ نہیں، جبکہ میں اپنے آپ میں ہی شرمندہ ہوئے جا رہا تھا۔ میں نے سوچا ایک مرتبہ اپنی بیوی سے مجھے کھل کر بات کر لینی چاہیے، آخر کب تک میں ایسے ہی پشیمان رہوں گا اور وہ بھی چپ چاپ میرے حکم پر سر جھکاتی رہے گی۔ میں نے اسے کہا، عروج یہ وقت کی ضرورت ہے، تم جانتی ہو میں نے آج تک تمہیں کسی بھی ایسی بات کے لیے مجبور نہیں کیا جس میں تمہاری مرضی شامل نہ ہو، مگر اس مرتبہ مجھ پر بہت پریشر تھا۔ میں نہیں چاہتا کہ ڈنر پر سب مرد اپنی بیویوں کے ساتھ فخر سے کھڑے ہوں اور میں اپنا خالی پہلو لیے ارد گرد دیکھ کر شرمندہ ہوتا پھروں۔ تم میری بیوی ہو، اگر تم ہی مجھے نہیں سمجھو گی تو میں کس سے بات کروں گا، اور ہے ہی کون تمہارے علاوہ میری زندگی میں۔ میری اس جذباتی تقریر کا نتیجہ یہ ہوا کہ اس نے مجھے دیکھا اور بولی، آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، میں آپ کو شرمندہ نہیں ہونے دوں گی، ویسے بھی ایک نہ ایک دن تو ایسا آنا ہی تھا جب مجھ سے میرا پردہ دور ہو جاتا، تو کیوں نہ اب صحیح۔ میں نے کون سا یہ پردہ اللہ کے لیے کیا تھا جو اللہ میرے لیے اس کی حفاظت فرماتا، لیکن اچھا ہوا ہے، میرے ساتھ بہت اچھا ہوا ہے۔ میری بات کا جواب دے کر وہ اپنے ہی آپ سے باتیں کرنے لگی، اور اس وقت وہ مجھے مکمل طور پر کوئی خبتی عورت دکھائی دے رہی تھی جس کے اپنے زندگی میں ہی لاکھوں پچھتاوے تھے۔ میں نہ ہی اس کی باتوں کو سمجھ سکا اور نہ ہی میرے پاس اتنا وقت تھا کہ میں وہاں بیٹھ کر سر کھپاتا۔ سو عروج کی تسلی سے مطمئن ہو کر آفس کا آدھا بچا کام جو میں گھر لے آیا تھا وہ کرنے لگا۔ اگلی صبح مجھے دفتر ذرا جلدی جانا تھا کیونکہ شام کو ہی فنکشن تھا، سو اس کے لیے چھٹی جلدی ہونی تھی۔
میں نے گھر سے نکلنے سے پہلے عروج کو بول دیا تھا کہ ٹائم سے سارا کام مکمل کر لے، کھانا نہ بنائے اور میرے کپڑے وغیرہ تیار رکھے۔ میں دفتر سے واپس آتے ہی تمہیں پارلر پر چھوڑ دوں گا۔ وہ اس بات پر سر ہلا کر اپنے کاموں میں مصروف رہی۔ دفتر میں ہر کوئی پرجوش دکھائی دے رہا تھا، سب شام میں ہونے والے فنکشن کے متعلق ہی باتیں کر رہے تھے۔ ایک دو دوستوں نے پوچھا بھی کہ بھابھی آ رہی ہیں یا اس مرتبہ بھی اکیلے ہی فنکشن اٹینڈ کرنے کا ارادہ ہے۔ میں نے ہنس کر جواب دیا کہ ضرور آئے گی وہ۔ انہوں نے میری بات پر بے یقینی کا اظہار کیا تو میں دل ہی دل میں ہنس دیا، کیونکہ مجھے پورا یقین تھا کہ عروج کو دیکھ کر سب کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ جائیں گی، کیونکہ ماضی کے ایسے گیٹ ٹوگیدرز پر میں نے باقی تمام کولیگز کی بیویاں دیکھ رکھی تھیں، ان میں سے کوئی ایک بھی ایسی نہیں تھی جو عروج کے مقابلے پر پورا اترتی۔ اپنی قسمت پر نازاں میں پورا دن آفس میں خوش باش رہا اور تصور میں ہی کئی مرتبہ شام کا فنکشن دیکھتا رہا۔ مجھے بس اس وقت کا انتظار تھا جب سب لوگ میری بیوی کو دیکھ کر آہیں بھریں گے اور مجھے خوش قسمت گردانیں گے۔ چھٹی ہوتے ہی میں نے گاڑی فل اسپیڈ سے چلائی اور گھر آیا تو عروج تیار بیٹھی تھی۔ اسے پارلر چھوڑ کر میں نے اپنی تیاری شروع کر دی، جس میں شیو وغیرہ بنانا اور نہانا شامل تھا۔ اس سارے کام میں مجھے 2 گھنٹے لگ گئے اور تب تک عروج کا بھی فون آ چکا تھا کہ وہ پارلر میں تیار بیٹھی ہے۔ میں نے جلدی سے سارے گھر کو لاک کیا اور گاڑی نکال کر پارلر پہنچا۔ جب عروج باہر نکلی تو میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ وہ بے حد حسین و جمیل لگ رہی تھی، اس کا ایسا دو آتشہ حسن میں نے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ شادی پر وہ تیار تو ہوئی تھی مگر بہت سادگی سے، ویسے بھی شادی پر حالات کچھ اچھے نہیں تھے، لیکن اب شادی کے 5 سال بعد اسے اس قدر جوبن پر دیکھ کر تو میں آپے سے باہر ہونے لگا۔ میں نے اس کی جتنی تعریف کر سکتا تھا پورے راستے میں کی، مگر وہ مسکرانے کے بجائے خاموشی سے بیٹھی میری باتیں سنتی رہی۔ ہم جلد ہی فنکشن ہال میں پہنچ گئے اور میری ہی طرح وہاں موجود تمام لوگ ٹکٹکی باندھے عروج کو دیکھنے میں مصروف تھے۔ مگر ایک بات تھی، وہ بالکل بھی نہیں گھبرا رہی تھی، بلکہ وہ مکمل طور پر پراعتماد دکھائی دے رہی تھی۔ ورنہ ایسے پردے دار لڑکیاں کہاں پراعتماد دکھائی دیتی ہیں، جبکہ وہ ساڑی پہنے مکمل سجی سنوری ہوں۔ لیکن اس بات پر میں نے اتنا دھیان نہیں دیا، بلکہ میں وہاں فخر سے شانے چوڑے کیے کھڑا خوبصورت کپل ہونے کی داد موصول کرتا رہا۔ عروج بھی مسکرا کر سب سے باتیں کرتی رہی، کہیں سے بھی محسوس نہیں ہو رہا تھا کہ یہ عروج گھر میں بالکل مختلف ہوتی ہے۔ میرے باس آئے تو میں نے انہیں بھی عروج سے ملوایا، جبکہ وہ انہیں دیکھتے ہی جھجک گئی، مگر باس اسے بہت دلچسپ نگاہوں سے دیکھ رہے تھے، یہاں تک کہ انہوں نے تقریباً پورا فنکشن ہی ہمارے پاس کھڑے ہو کر انجوائے کیا۔ باس بار بار عروج سے کوئی سوال پوچھتے، جس کا وہ مختصر سا جواب دے کر خاموش ہو جاتی، جبکہ میں یوں فخر سے کھڑا تھا گویا بہت بڑا کارنامہ سر انجام دے دیا ہو۔ ڈنر کے ختم ہوتے ہی ہم گھر آ گئے اور میں پورے راستے اسے کہتا آیا، دیکھا کتنا مزہ آیا، تم بلا وجہ ہی اپنے پردے میں بند رہتی تھی، اب دنیا دیکھی ہے تو انجوائے بھی تو کیا ہے۔ میں تو کہتا ہوں ختم کرو اپنا پردہ، اور اتنی حسین ہو یار، تم خود کو تھوڑا گروم تو کرو، گھومو پھرو باہر نکلا کرو۔ میری باتوں پر وہ بس سر جھکائے ہوں ہاں میں ہی جواب دیتی رہی، جسے میں نے اتنا محسوس ہی نہیں کیا، کیونکہ اس وقت میں بہت زیادہ مسرور تھا۔ وہ سب لوگ جو کہتے تھے کہ نہ جانے بیوی میں ایسی کیا خرابی ہے جو چھپا کر رکھتا ہے، ان سب کے منہ بھی بند ہو چکے تھے۔ اگلے روز دفتر پہنچا تو مجھے اطلاع ملی کہ باس نے میری پروموشن کر دی ہے۔ میں پھولے نہیں سمایا اور سب لوگوں کو لنچ کروا دیا۔ اب ایسے ہی ایک روز باس نے مجھے ڈنر پر مدعو کیا اور بولا اپنی بیگم کو لے کر آنا۔ اس روز بھی عروج کچھ کہے بغیر تیار ہو گئی اور ہم نے باس کے ساتھ ایک اچھا ڈنر کھایا، جس کے اگلے روز ہی مجھے ایک اور پروموشن مل گئی۔ اب پروموشن حاصل کرنے کی دوا میرے ہاتھ لگ چکی تھی، اور وہ یہی تھی کہ جب جب میں اپنی بیوی کو باس کے سامنے لے کر جاؤں گا، اس کے حسن سے متاثر ہو کر باس مجھے پروموشن ضرور دے گا۔ اب ایسے ہی ہونے لگا، اکثر اوقات میں عروج کو اپنے ساتھ دفتر لے جاتا اور باس مجھے پروموشن دے دیتا۔ کچھ ہی عرصے میں بہت زیادہ امیر ہو گیا تھا۔ ایک روز مجھے دفتر میں بہت زیادہ کام تھا، یہاں تک کہ سب ورکرز کو رات 12 بجے تک دفتر میں رکنا تھا، کیونکہ تمام انجینئرز ایک نئے پروجیکٹ پر کام کر رہے تھے۔ میں بھی ان سب کے ساتھ ہی دفتر میں تھا، مگر اسی وقت مجھے ایک آدمی کی امانت واپس کرنی تھی جو کچھ عرصے پہلے اس نے میرے پاس رکھوائی تھی، اور وہ امانت گھر پر پڑی تھی۔ میں ایک دوست کو کور کرنے کا بول کر گھر چل دیا کہ آدھے گھنٹے کی تو بات ہے، میں ابھی واپس آ جاؤں گا اور کسی کو بھی علم نہیں ہوگا۔ میں جیسے ہی گھر گیا تو مجھے اپنے کمرے سے مردانہ آواز آ رہی تھی۔ میں نے اندر جا کر دیکھا تو میری روح لرز گئی، کیونکہ نیچے کارپٹ پر میرا باس عروج کے قدموں میں بیٹھا تھا، ساتھ ہی پاس 2 بچے بھی کھڑے تھے اور باس میری بیوی کی منتیں کر رہا تھا۔ میں نے غصے سے کھولتے ہوئے اپنے باس کا گریبان پکڑ لیا، تبھی عروج نے مجھے اسے کچھ بھی کہنے سے روک دیا، مگر میرے سر پر تو خون سوار تھا۔ میں نے کہا کہ اگر مجھے حقیقت نہیں بتائی گئی تو میں اسی لمحے یا تمہیں مار دوں گا یا اس شخص کو جو میرے گھر پر نقب لگا رہا ہے۔ میری بات سن کر عروج گھبرا گئی اور بولی کہ یہ شخص میرا پہلا شوہر ہے۔ میری اس سے شادی بہت کم عمر میں ہو گئی تھی، تقریباً 14 سال۔ چونکہ ہمارے درمیان 10 سال کا گیپ تھا تو ہماری کبھی بھی نہیں بنی، میں بھی کم عمر تھی۔ اسی طرح پھر 22 سال کی عمر میں اس شخص نے مجھے طلاق دے دی، اور 1 سال کے بعد ہی آپ سے میری شادی ہو گئی۔
یہ سب باتیں آپ جانتے تھے کہ میں شادی شدہ ہوں، مگر یہ نہیں جانتے تھے کہ میرے 2 بیٹے بھی ہیں۔ میری امی نے یہ سب چھپا لیا تھا اور آپ سے جھوٹ بولا تھا کہ میرا شوہر مر چکا ہے، اور اب اس شخص نے اپنے فنکشن پر مجھے دیکھا تو یہ آئے دن مجھے تنگ کرتا ہے، منتیں کرتا ہے کہ آپ کو چھوڑ کر واپس اس سے نکاح کر لوں، مگر میں ایسا نہیں کر سکتی۔ اگر یہ میری اولاد بھی رکھنا چاہتا ہے تو رکھ لے، مگر جو آپ کی مرضی ہوگی صرف وہی ہوگا۔ اسی لیے میں پردہ بھی کرتی تھی کہ کہیں یہ شخص مجھے نہ دیکھ لے، لیکن وہ پردہ خدا کے لیے نہیں تھا، اسی لیے خدا نے میرا پردہ اتروایا بھی تو کس شخص کے گھر دعوت پر، اپنے سابقہ شوہر کے سامنے، جس سے بچنے کے لیے میں یہ سب کرتی رہی۔ یہ باتیں سن کر میں دنگ رہ گیا، یعنی اتنا بڑا دھوکہ۔ میں جانتا تھا کہ عروج کی پہلے شادی ہو چکی ہے، مگر وہ کم عمری کی شادی تھی، اس لیے اس کی کوئی پرواہ نہیں تھی مجھے، وہ بس خوبصورت تھی اور میرے لیے اتنا ہی بہت تھا۔ میں نے اسی لمحے اس شخص کو دھکے دے کر گھر سے نکال دیا۔ وہ جاتے جاتے عروج کے 2 بیٹے بھی وہیں پر چھوڑ گیا۔ میں نے پوری رات لگا کر فیصلہ کیا کہ میں اپنی بیوی کو نہیں چھوڑوں گا، کیونکہ اس نے جو کچھ کیا تھا وہ اس کا ماضی تھا۔ میرے ساتھ رہ کر اس نے کبھی دھوکہ نہیں دیا، جبکہ غلطی بھی میری تھی۔ اگر میں اس کا پردہ نہ اترواتا تو وہ شخص اس کے پیچھے نہیں پڑتا۔ اگلے روز میں نے عروج کو بتا دیا کہ میں اسے نہیں چھوڑ رہا، اور ویسے بھی ہمارے بچے نہیں ہیں تو اس کے 2 بیٹے میں باپ بن کر پالوں گا۔ اس بات پر وہ بہت خوش ہوئی اور میں نے بھی وہ نوکری چھوڑ کر ایک نئی جگہ کام شروع کر دیا۔ آج ماشاءاللہ سے ہم سب بہت خوش و خرم زندگی گزار رہے ہیں۔